حسر عاشور زینب سے بولے حسین، کہنے آیا ہے بھائی بہر الوداع، حسر عاشور زینب سے بولے حسین، کہنے آیا ہے بھائی بہر الوداع، وحشت شب میں بالی سکینہ بہن، سو نہ پائے گی ڈھونڈے گی سینہ بہن، حوصلہ دینا تڑ پے گی جب غم زدہ۔تیسرا اور چوتھا مصرع خاص طور سے ملاحظہ فرمانے کا، خاص طور سے آپ سب عزاداروں کی جانب اور آپ ہی کی طرف سے پیش کر رہا ہوں، خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں آپ کا مقام کیا، چاروں کے چاروں کے چاروں مصرے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے۔ سماعت فرمائیں،
چاہیے کہ جنت کو سے حضرت سلام کے چند اشعار، پانچ چھ شعر، چونکہ آج اگر نئے وقت ملا، حالات حاضرہ آپ کی سب کی نظروں میں ہیں، آج ہمارے یہاں جو الٹی سیدھی چیزیں چل رہی ہیں جو کہ نہیں چلنی چاہیے، اور جوانوں سے خاص طور سے مخاطب و بزرگ مجھ سے بہتر اور اچھی طریقے سے ساری چیزیں جانتے ہیں، اسی پس منظر میں شعر چونکہ عزاداری اور نماز دونوں بالکل ہم پلہ ہیں، ایک چیز کو ترک کر کے عزاداری کو ترک کر کے نماز کو ترجیح نہیں دی جا سکتی، اور نماز کو الگ کر کے عزاداری کو ترجیح نہیں دی جا سکتی، لہٰذا یہی ساری چیزیں آپ کی سماعتوں کے حوالے میں شعر پیش کرتا ہوں۔ حضرت ابھی بالکل دو دن پہلے نو محرم کو ہم لوگ آئے تھے، یہی سلام یہاں پڑھا گیا تھا، ایک دو لوگوں کا حکم بھی ہے کہ وہی کلام آپ پڑھیے، چونکہ آج کے وقت میں ضرورت ہے۔ ابھی آپ کے رنوں میں ایک چیز اچھی ہوئی، کچھ لوگوں کا بائیکاٹ کیا گیا تھا، کچھ لوگ ابھی حیدرآباد کے صاحب کے سامنے آیا ہوگا، لہٰذا اسی پس منظر میں آج جو مداح اہل بیت کچھ ایسے جنہوں نے کاروبار بنا لیا ہے، یہی ساری چیزیں خیر میں پیش کرتا ہوں بطور خاص مطلب پیش خدمت ہے۔ Mm-hmm.
میں اسلام لوگوں
سے معذرت کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اگر حقیقت کو ایک نصیب ہے میری بہنوں کو سکھاؤ پردہ داری کا چلن، اپنی بہنوں کو بوازے برن صلوات اللہ صلی اللہ محمد علی محمد، یہ کوشش ہے کہ بڑا بڑی خلافت بھی آج ہمارے لیے سب سے بڑی مصیبت ہو گئی ہفتہ اخباری، اور یہ کوئی غیر نہیں ہے، آپ سارے بہتر جانتے ہیں، خلاف نہیں پڑھا جائے گا تو وہ بولتے چلے جائیں، اور ہر چاہے نواں خاں ہوں مولانا ہوں سوس خاں سب کچھ یہ اپنے کم سے کم ان کو ذلیل رسوا کرے، Mm-hmm.
مسئلہ چونکہ 11 محرم کے عنوان سے لٹا ہوا قافلہ اس کی شکل میں یہ جلوس نکلا تھا، لہٰذا 10 محرم کا منظر اور 11 محرم کا ملا کر کے مرثیے کے چند دن چونکہ آدھا گھنٹہ دیا گیا تھا وقت قریب قریب ہونے کے، میرے خیال سے ہو چکا ہے 5-7 منٹ اور ملاحظہ فرما لیں، ایک ایک منٹ پہ تصور شرط ان شاء اللہ مصائب کریں برپا ہوں گے کریا کریں گے، دیکھیں گے سلوات پر دو ذات مل کر کے ستمگار نے کہا بھی اٹھا
شکلِ مصطفیٰ چڑھ گیا